قوله وقد علم بذلك ثم صرح بها فيما قال بناء على تفاوت مراتب التبايع. اچھا. اب مصنف رحمت اللہ علیہ وقد علم بذلك حق كل واحد منها اس عبارت کا فائدہ بیان کر رہے ہیں کہ مصنف نے یہ عبارت لائے اس کا فائدہ کیا یعنی اعتراض کا جواب دے رہا ہے. کیا اعتراض ہے؟ اعتراض یہ ہے کہ محمد علی اللہ علیہ وسلم کا فائدہ کیا. اعتراض یہ ہوا کہ میاں آپ نے وجہ حصر ذکر کر لیا تو وجہ حصر سے اسم فعل حرف کی تعریفیں معلوم ہو گئی ہوں گی یا نہ ہو گئی ہوں گی. دو صورت ہیں نا, یا وجہ حصر سے اسم فعل حرف کی تعریفیں معلوم ہوئی ہوں گی یا نہیں ہوئی ہوں گی. اگر نہیں ہوئی ہے تو پھر وقد علم بذلک حد کل واحد منہما یہ تو جھوٹ ہوا. تعریفیں معلوم نہیں ہوئی ہیں اور ابن حاجر صاحب کہہ رہے ہیں کہ معلوم ہو گئی تو یہ تو بات صحیح نہ ہوئی پھر. اور اگر معلوم ہو گئی ہیں تو پھر اس کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ وقد علم بذلک حد, اس کی ضرورت ہے پھر؟ وہ تو معلوم ہو گئی ہے نا بھائی, تو پھر اس کہنے کی تو ضرورت نہیں ہے. تو یہ پھر مستدرک ہے عبارت. یہ سوال ہوتا ہے, سمجھ آ گئی ہے؟ تو علامہ جامی اس کا جواب دیتے ہیں. کیا جواب دیتے ہیں؟ جواب یہ ہے کہ شق اختیار کرو. دونوں سوال کے دو شقے ہیں, ان دونوں میں سے ایک شق اختیار کرو. کی تعریف معلوم ہو گئی ہے, اب تم اعتراض کرو گے؟ جب ہو گئی ہے تو وقت علم بذلک حد کل, پھر اس کے کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ایک. دوسرا یہ, جب ادھر سے معلوم ہو گئی ہے تو آگے پھر تصریح کر رہا ہے, اسم کی علیحدہ تعریف کرتا ہے, فعل کی علیحدہ, حرف کی, تو پھر یہ کلام بھی مستدرک ہو گیا قد علم بذلک, اور وہ جو تصریحات کر رہا ہے نا وہ بھی مستدرک. ہاں, ہاں کہ بھائی شق تو ہم یہ اختیار کرتے ہیں کہ تعریفیں معلوم ہو گئی ہیں, اب تم اعتراض کرو گے کہ یہ بھی مستدرک, تصریحات بھی مستدرک. جواب دے رہے ہیں علامہ جامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. اصل میں کہتے ہیں نہ یہ مستدرک ہے اور نہ وہ تصریحات مستدرک ہیں. کیوں؟ کہ طلباء کی تبایع کے اعتبار سے تین قسمیں. ہاں, جن کے سمجھنے کے لیے اشارہ کافی ہے, جن کے سمجھنے کے لیے, ہاں بس اشارہ کرو تو وہ سمجھ لیتے ہیں. ہاں, تو اشارہ تن بھی اسم فعل حرف کی تعریفیں بتا دی ہیں کہاں پر؟ وجہ حصر میں. اچھا, تو زکیوں کا تو کام ادھر ہو گیا. ہاں, باقی ہاں جو بہت زیادہ زکی بھی نہیں ہے اور بہت زیادہ غبی بھی نہیں ہے. اس طالب علم کے لیے اشارے کے بعد تنبیہ بھی کرنی پڑے گی کہ میاں وہ اس جگہ کو دیکھو, وہ پچھلی جو چیز گزری ہے اس کو دیکھو, پھر وہ جا کر الٹے گا, دیکھے گا تو اس کو پتہ
لگ جائے. تو وقد علم بذلک سے کیا ہو گیا؟ تنبیہ ہو گئی ہے. کیمیاں وہ تو معلوم ہو گئی ہے, وہ اسم فعل کی تعریف ہے تو وجہ اثر سے معلوم ہو گئی ہے. تو اب یہ جو متوسط آدمی ہے یہ وجہ اثر کی طرف پھر متوجہ ہو جائے گا کہ اچھا معلوم ہو گئی, کیسے معلوم ہو گئی؟ تو یہ وجہ اثر کو پھر ٹٹو لے گا تو نکال لے گا. چلو جی, غبی ہے, ہاں وہ اشارے سے نہیں سمجھ سکتا, تنبیہ سے بھی نہیں سمجھ سکتا. ہزار تنبیہیں کر دو نا اور ہزار مرتبہ وجہ حسر کو وہ ٹٹولے, اس کی کھوپڑی میں کچھ نہیں آتا. تو اس کے لیے پھر کیا کرنا چاہیے؟ تصریح کرنا چاہیے کہ یار اسم اس کو کہتے ہیں اس کی یہ تعریف ہے, فعل اس کو کہتے ہیں اس کی یہ تعریف ہے, حرف اس کو کہتے ہیں اس کی یہ تعریف. پر تصریح کر دی تاکہ غبی کی بھی رعایت ہو جائے, تاکہ محروم کوئی نہ رہے. علامہ جامی فرماتے ہیں کہ ماتن نے, ابن حاجب نے تصریح بھی کر دی ہے, مطلب یہ ہے کہ میرے اس کافیہ کتاب کے پڑھتے وقت کوئی طالب علم, چاہے وہ ذکی ہے چاہے وہ متوسط ہے چاہے وہ غبی ہے, اس سے محروم کوئی نہ رہے, سب جو ہے وہ فیض اٹھا لے. چلو اچھا, ہاں مصنف کے لیے دودھ, وللہ ذر المصنف, اللہ کا ہے مصنف کا سارا دودھ, سمجھے ہو؟ اللہ کا ہے, کسی اور کا ایسا نہیں اس میں, سمجھائیے. یہ لغوی ترجمہ تو یہی ہے نا, لام للہ میں اختصاص کا ہے اور در بمن دودھ تو مطلب کیا ہوا؟ کہ اللہ ہی کے لیے خاص ہے مصنف کا سارا دودھ, کسی اور کا اس میں ایسا نہیں. تو یہ تو کہنے کی بات نہیں ہے میاں, مصنف کوئی دودھ دیتا ہے کہ دودھ بیچتا ہے؟ نہ دیتا ہے نہ بیچتا ہے, وہ تو لبان نہیں تھا. ہاں تو پھر کیا جواب ہے؟ در جو ہے در, ٹھیک ہے کہ لغوی معنی اس کا کیا ہے؟ دودھ, دودھ لغوی معنی تو دودھ آتا ہے. اسی لیے یہ در کا جو لفظ ہے یہ کسی چیز کے عرق پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. یہ عرق گو زبان ہے, یہ عرق بادیان ہے, یہ عرق فلان ہے, اس در کا اطلاق اس عرق کے اوپر بھی ہوتا ہے. کہ جانور کا عرق جو ہے وہ یہی دودھ ہی ہے نا بھائی, اس کا لب لباب اور اس کا خلاصہ کیا ہے؟ وہی دودھ ہے. تو کہتے ہیں لغوی معنی تو ٹھیک ہے کہ کیا تھا؟ دودھ. لیکن محاورتاً دودھ کا ذکر کر کے اس کا لازم مراد لیا جاتا ہے, دودھ کا ذکر کر کے کبھی کبھی منظوم کا ذکر ہوتا ہے اور مراد اس سے لازم ہوتا ہے. میاں دودھ کو خیر کثیر لازم ہے. واقعی دودھ کو اگر کسی نے خواب میں دیکھا تو بڑا سعید خواب ہے, خیر کثیر ہے, سمجھ میں آ گئی ہے. اور اسی لیے حضور نے فرمایا نا کہ مجھے دو پیالے پیش کر دیے گئے, ایک شراب کا ایک دودھ کا, تو میں نے دودھ کو پسند کر لیا.
جبریل امین نے تعبیر بتا دی کہ اصبت الفطرت، فطرت فطرت تک پہنچ گئے کہ یہ دودھ جو ہے یہ فطری غذا ہے. دیکھو بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ مصنوعی غذا کھا سکتا ہے، فطری غذا کھاتا ہے. تو فطری غذا کیا چیز ہے؟ دودھ. تو یہ خیر کثیر پڑا ہوا ہے اس دودھ کے اندر. دیکھو یہ جتنے نوع انسانی کے افراد آپ کو نظر آتے ہیں یہ کس کا نتیجہ ہے؟ ماں کے دودھ کا. اگرچہ آج کل تو مسئلہ الٹا ہو گیا، آج کل تو گدی کا دودھ پلاتے ہیں نا، وہ بوتل سے، پتہ نہیں وہ گدی کا ہے کہ پتہ نہیں کس کا ہے. لیکن یہ دودھ جو ہے اس میں خیر کثیر پڑا ہوا ہے. آئیے، یہ جو ڈنگروں کے بچے آپ کو نظر آتے ہیں یہ نتیجہ ہے کس کا؟ دودھ کا. ان کے ماں کے پستانوں میں اگر دودھ نہ ہوتا تو یہ تو اسی وقت مر جاتا. یہ آپ کو بھینسیں نظر آتی ہیں، یہ آپ کو کٹے نظر آتے ہیں، یہ آپ کو گائے نظر آتی ہیں، بیل نظر آتے ہیں، یہ جتنے بھی ہیں حیوانات. تو دودھ کی برکت سے تو ساری دنیا آباد ہے، اللہ کی مخلوق یہ آباد ہے. یہ خیر کثیر نہیں ہے؟ ہاں، اس لیے کہتے ہیں دودھ ملزوم ہے. اور کیا نام ہے؟ در ملزوم ہے، دودھ ملزوم ہے، اور خیر کثیر اس کو لازم ہے. تو کبھی کبھی ملزوم کا ذکر ہوتا ہے اور مجازن اس سے مراد لازم ہوتا ہے. تو یہاں لازمی معنی مراد ہے. تو مطلب کیا ہوا؟ کہ وللہ خیر المصنف، مصنف نے جو جتنا خیر پہنچایا ہے اور جتنا فیض پہنچایا ہے، یہ اس کا فیض کس کی طرف سے؟ باری تعالیٰ کی طرف سے. اور یہ دیکھو نا، اس فیض کی نسبت للہ، اللہ کی طرف کر. کہتے ہیں عربوں کا یہ قانون ہے کہ جس چیز کی عظمت بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی بہت بلند مرتبے کی چیز ہے، یہ عظیم مرتبے کی چیز ہے، تو اس کی نسبت کرتے ہیں کس کی طرف؟ اللہ تعالیٰ کی طرف. تو یہ وہ جو عربوں کی عادت ہے، یہ للہ کا لفظ جو ہے یہ اس عادت کے اوپر مبنی ہے کہ میاں خیر کثیر جو مصنف کا خیر ہے اس کی نسبت باری تعالیٰ کی طرف ہو جائے، تو اس نسبت سے پتہ لگ جائے گا کس کا؟ خیر کی عظمت کا. خیر کی، ہاں کہ یار مصنف کا تو بڑا عظیم خیر ہے. ہاں، اس شخص کا علم جو ہے بڑا بابرکت علم ہے، بڑی خیر ہے اس میں کہ اس کے علم سے کوئی بھی محروم نہ رہا. یار وہ غبی سے غبی طالب علم جو ہے اس کا بھی حق ادا کر دیا انہوں نے، اس کے لیے تصریحات کر دی. سمجھے ہو بات؟ اس لیے یہ محاورہ ہے عرب کا، للہ در المصنف، للہ در فلان، مبنی ہے اس بات پر. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا جی. ہاں، تعریفات کی طرف ہو. ہاں، اسم فعل حرف کی تعریفات کی طرف ہو. کہاں؟ فی ضمن دلیل الحصر. یہ تو اشارتاً ذکر ہوا تعریفات کا. ہاں، پھر ہاں تنبیہ کر دی، متوسط طبیعت کے طالب علم کو تنبیہ کر دی اس کلام سے کہ وقد علم بذلک. ہاں، پھر اس کے بعد تصریح کر دی، ثم صرح بها بها یعنی بتعریفات الاقسام الثلاثه، اسم فعل حرف کی تعریفات کی تصریح کر دی. ہاں ہاں، یہ بنا رکھتے ہوئے یہ تعریف، یہ تصریح کر دی، یہ تنبیہ کر دی، یہ اشارہ کر دیا، ان سب کے لیے یہ مفعول لہو ہے. وہ اشارہ، نبہا، صرحا،
اس سب کے لیے کیا ہے یہ مفعول لہو، یعنی علت بتا رہے ہیں اشارہ نبہا اور صرحا کے لیے کہ یہ کیوں کر دیے، اس کی بنا رکھتے ہوئے کس پر؟ طبائع متعلمین کے تفاوت کے اوپر انہوں نے بنا رکھی اس چیز کی کہ اس طالب علم جو ہے کوئی ذکی ہوتا ہے تو چلو وہ تو اشارے سے سمجھ لے گا، وجہ حسر میں اشارہ ہو گیا نا، اس کا کام تو ہو گیا، تو ایک متوسط طبیعت کا ہوتا اب وہ تو اشارات سے نہیں سمجھے گا، تو وقد علم بذلك حد كل واحد منهما منها، یہاں سے تنبیہ کر دی، تو نے کہا اچھا وہ یار وہ تو تعریف معلوم ہو گئی ہے وجہ اثر سے، تو وجہ اثر کی طرف پلٹ جائے گا وہ تو معلوم کر لے گا، لیکن ایک غبی ہے وہ تو ہزار مرتبہ بھی پلٹ جائے وجہ اثر کی طرف تو نہیں نکال سکے گا کوئی ہمیں، یہ تو غبی کے لیے وقد صرحا، آگے جا کر ماتن نے اسم فعل حرف کی تعریفات پر تصریح کر دی تاکہ وہ غبی بھی محروم نہ رہے، تو یہ مصنف کا خیر کثیر ہے نا بھائی، مصنف کے علم کا. چلو ما یتکلم بہ، ما یتکلم بہ مجھول کا صیغہ ہے، واحد تم منهما نہ پڑھو، اب اس میں فائل جب متضمن آپ نے پڑھ لیا تو اب اس میں فائل کے سیغے پر تو آپ نے تکلم کر لیا، تو اب اس میں فائل کے کیا مطلب، جیسے آپ چلانگ لگا لیتے ہیں ندی سے تو پھر چلانگ کے ذکر کے کیا مطلب، وہ تو لگا چکے ہیں آپ، من کلمتین، اچھا چلو جی، اچھا کیا فرما رہے ہیں، کلام کی کیا تعریف کر دی ہے، لفظ نہ کہونا میاں اعتراض کرو کہ الکلام ما ما ما، تو ما تو عموم کے لیے آتا ہے نا، تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا کہ الکلام الشیء الذی تضمن کلمتین بالاسناد، الشیء الذی، ہاں کلام اس شے کا نام ہے کلمتین کو، ہاں یہ تعریف تو میاں دیوار کے اوپر بھی صادق آ گئی، کاغذ کے اوپر بھی صادق آ گئی، اس کتاب کے اوپر بھی صادق آ گئی، ہاں زید القائم لکھ دو دیوار کے اوپر، تو دیوار متضمن کلمتین ہے کہ نہیں ہے، کاغذ پر لکھ دو تو کاغذ متضمن کلمتین نہیں ہے، تو یہ تو ایسی تعریف ہو گئی ہے کہ یہ تو کلام سے بہت عام ہے، معرف کے لیے معرف کے ساتھ تساوی شرط ہے، تو یہاں تو معرف عام ہو گیا، ہاں دخول غیر سے معنی نہ ہوا، دیواریں بھی داخل ہو گئی. چلو جی، ہاں اگر ماں سے مراد کلمہ لیتے ہو تو بھی غلط ہے کہ کلام جو ہے وہ کلمہ کا نام ہے، تو بات غلط. پھر بھی غلط ہے کیونکہ اخذ المعرف فی التعریف لازم آ جاتا ہے، تعریف دوری ہو جائے گی، تعریف
کیونکہ معرف کی معرفت موقوف ہوتی ہے تعریف کی معرفت پر. تو تعریف میں اگر تم نے معرف کو اخذ کر لیا تو اب تعریف کی معرفت موقوف ہو جائے گی معرف پر, تو تعریف دوری ہو گئی. اس نے جواب دے دیا علامہ جامی نے, ہاں کیا کہا؟ ہاں ہاں جب آپ سے کوئی پوچھ لیتا ہے کہ اقام زید, تو آپ جواب کیا دیتے ہیں؟ نعم. تو یہ نعم بھی تو متضمن ہے کلمتین کو, تو یہ بھی پھر کلام ہوگا. حالانکہ یہ تو افعال مدح میں سے ہے یا فعل ایجاب ہے. نعمہ ہو جائے تو افعال مدح, نعم ہو جائے تو کلمہ ایجاب. تو یہ تو میاں کلمہ ہے, کلمہ ایجاب ہے, یہ کلام ہے. پھر ہاں کہ وہ متضمن ہو دو کلمتین کو. کیسے متضمن ہو؟ حقیقتاً او حکمن. ہاں کیا مطلب؟ یعنی اس کے اندر کلمتین حقیقتاً موجود ہے وجود حقیقی سے. جیسے آپ کہتے ہیں زید القائم, سمجھ آئیے, تو حقیقتاً موجود ہے نا زید القائم, یا ضرب زید حقیقتاً موجود ہے. اور کبھی کبھی حکمن موجود ہوتے ہیں. ہاں جسقن محمل, جسقن, ہاں یہ بھی تو پھر کلام ہونا چاہیے. سمجھ آئیے, کیونکہ دو کلمے جسقن محمل میں ہے کہ نہیں ہے؟ حالانکہ یہ کلام ہے. ہاں کیونکہ اس میں تو ایک کلمہ ہے کہ لفظ موضوع ہے. کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ تو وہ تو اس میں ایک ہے. وہ جیسا کن جو ہے وہ کلمہ موضوع ہے, تو وہ تو کلمہ موضوع نہیں, تو کلمہ اس میں ایک ہے. ہاں تو کیا جواب ہے؟ ہذا لفظ کے حکم میں ہے, ہذا لفظ کے, تو یہ حکمن کلمہ ہے نا, حقیقتاً کلمہ نہیں ہے کیونکہ لفظ موضوع نہیں ہے, لیکن حکمن کلمہ ہے. تو ما تضمن کلمتین, کلمتین سے تو مراد عام تھا, حقیقتاً ہو یا حکمن ہو. چلو جی, ما تضمن کلمتین, کیا مطلب؟ کہ کلام وہ لفظ ہے جو متضمن ہو دو کلمتین کو. دنیا کلمتین تو خود کلام ہے. دیکھو یہ زید قائم کیا ہے؟ کلام. تو یہ متضمن ہے کلمتین کو. متضمن اور متضمن میں تو فرق ہوتا ہے, سمجھ آئیے. تو یہاں تو یہ عین ہے, بالکل عین کلام. یہ جو زید القائم کلمتین ہے نا, یہی تو کلام ہے. ہاں کیا جواب ہے؟ كلمتين.
ہر واحد اس گلے میں یہ متضم من اور کلام متضم. تو کیا مطلب ہو کہ کل واحد تم من کلمتین جو ہے یہ کلام ہے؟ کل واحد تن تو کلام نہیں ہے, کل واحد تن تو کلمہ ہے. میاں جواب یہ دے رہے ہیں کہ دیکھو کلمتین زید القائم کی دو حیثیتیں ہیں, زید القائم کی. تم نے تو کہا نا کہ یہ زید القائم تو عین کلام ہے, اعتراض تو یہ ہوا. اس کا جواب دے رہے ہیں کہ یہ زید القائم کی دو حیثیتیں ہیں, ایک حیثیت مجموع من حیث المجموع, ہیئت ترکیبی جب ان کو لگ جائے جیسے دو چیزوں کو آپ رسی سے باندھ لیتے, تو یہ رسی کیا ہے؟ ہیئت ترکیبی سمجھو. تو ایک یہ کلمتین زید القائم مجموع من حیث المجموع ہے معائے ہیئت ترکیبی کے, اور ایک یہ کہ ہیئت ترکیبی کو ہٹا دو. ہمیں یہ قطع نظر ہیئت ترکیبی سے. تو میاں ہیئت ترکیبی لگ جائے گی تو مجموعہ بن جائے گا. کیا لگ جائے گا؟ مجموعہ بن جائے گا. حیات ترکیبی نہیں ہوگی تو ہر کلمہ, دونوں کلمے موجود تو ہے لیکن ہر کلمہ دوسرے کے ساتھ کوئی ربط رکھتا ہے, سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو کہتے ہیں میاں اگر اس حیثیت سے لیتے ہو کہ حیات اجتماعی اس کے ساتھ ہے, حیات اجتماعی اس کے ساتھ ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو یہ کلام ہے. تو ہمیں آئیے, تو ہیئت اجتماعی جب ساتھ لگ جائے گی تو اس کو پھر کیا کہتے ہیں؟ متضمن للکلمتین. اس میں فاعل کا صیغہ متضمن للکلمتین. اور اگر ہیئت اجتماعی کو ہٹا دو تو یہ متضمن لا متضمن, کیونکہ علیحدہ علیحدہ کلمہ ہے نا, تو ہر کلمہ تو متضمن ہے اور مجموعہ کیا ہے؟ متضمن للکلمتین. تو میاں ہر کلمے کے اوپر یہ زید القائم جو تم کلام کہتے ہو کہ یہ تو عین کلام ہے, تو ٹھیک ہے عین کلام ہے لیکن من حیث انہ متضمن للکلمتین, سمجھ آ گئی ہے؟ اور وہ کلمتین کیا ہے؟ متضمن, وہ کلام نہیں, سمجھے ہو؟ چلو ہاں, تو لہذا کلمتین اور کلام کا اتحاد لازم نہیں آیا. کلمتین بیچاریاں جو ہیں وہ تو متضمن ہیں اور کلام کیا ہے؟ متضمن ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا ہو گیا. بالاسناد يتضمن الحاصل بسبب اسناد الى الكلمتين الى الاخرى, والاسناد نسبه الى الكلمتين حقيقه او حكما الى الاخرى بحيث تفيد المخاطبه فائده تامه, فقوله ما يتناول المهملات والمفردات والمركبات الكلاميه والغير الكلاميه, وبالفعل تضمن الكلمتين خارجه المهملات والمفردات, وبالفعل بالاسناد خارجه المركبات والغير الكلاميه, واسم غلام زيد ورجل فاجر وبقيه المركبات الكلاميه سواء كانت خبريه اس تو ذرا سے دن و ذرا بات ہم کن زیادہ قائم نو چاہیے تو اس پر اس رب ولا تذرب فائن کل واحد من ہم تزمن کلمتین یقتاؤن ملفوظت ملفوظت نوال اخرى منویت و بین ہم اسناد مفید و مخاطر و فائدتا تام بتن من اسناد. اچھا ہو گیا.
بالاسناد تاریخ کلام مشہور ہے. تاریخ کلام میں کئی اجزاء کی وضاحت ہو گئی ہے. بالاسناد تاریخ کلام میں علامہ ابن حاجر رحمۃ اللہ علیہ نے بالاسناد کہا تھا. پھر علامہ جامع رحمۃ اللہ علیہ بالاسناد کی وضاحت کرتا ہے. بالاسناد یہاں پر اعتراض وارد ہوتا ہے کہ بالاسناد جار مجرور اور جار مجرور جب کلام میں واقع ہو جائے تو اس کی اعراب محلی سے اعراب ہوتی ہے, تو اس کی اعراب محلی کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کی اعراب محلی نصب ہے بنا پر مقبول مطلق. محلی اعراب اس کا نصب ہے بنا پر مقبول مطلق. کس کے لیے مفعول مطلق بن رہا ہے؟ تضمنہ کے لیے. تو یہاں پر اعتراض وارد ہوتا ہے کہ مقبول مطلق تو اس کو کہتے ہیں کہ وہ مشتمل ہو پہلے مذکور پہ, پہلے مذکور مشتمل ہو اس پر استعمال للجزء. یعنی مطلب یہ ہے کہ فعل مذکور کا ہم معنی ہو اور ہم لفظ بھی ہو. اگر ہم باب نہ ہو تو خیر ہے, باب اگر ایک نہیں ہے تو اس میں تو گنجائش ہے, لیکن ہم معنی ہونا چاہیے اور ہم لفظ ہونا چاہیے. تو تضمنا تو مشتمل ہے تضمنا پر نہ اسناد پر. تو شارع علیہ رحمت نے اس کا جواب دیا کہ تضمنا یہ مفعول مطلق یہ اعتبار موصوف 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 پر کہ تضمنا ہے. تو اس پر دوسرا اعتراض وارد ہوتا ہے کہ یہ جب جار مجرور صفت واقع ہوتا ہے تو یہ اعتبار متعلق واقع ہوتا ہے, اور اس کا متعلق یا تضمنا مانو گے یا تضمنا مانو گے. اگر تضمنا مانو گے تو یہ تقدیم صفت آگے موصوف تقدیم مفعول, ہاں تقدیم صفت موصوف پر آگے. اگر تضمنا لے گئے تو پھر موصوف اور صفت ایک چیز بن گئی. ہاں تو اس کا جواب علامہ جامع رحمۃ اللہ علیہ نے حاصل ان سے دیا کہ یہ ضرب لا ہوا نہیں ہے بلکہ ضرب مستقل ہے, نہ تضمنا سے متعلق ہے نہ تضمنا سے متعلق ہے, بلکہ اس کا متعلق جو ہے وہ حاصلاً ہے مستقل ہے. ہاں یہ محذوف ہے, اس کا متعلق جو ہے وہ محذوف ہے حاصلاً. چلو سبب اسناد عدل کلمتین وہ جار الی الاخرى, یہ با کا معنی بتا دیا کہ یہ با سبب کے لیے کہ ہاں با سببیہ ہے. بے سبب کا لفظ نکال کر بے سبب ہے بتا دیا کہ با یہاں پر کیا ہے. اچھا چلو تاریخ کلام یوں بنتے تھے الکلام ما تضمن کلمتین بالاسناد تضمن حاصلاً بسبب اسناد عدل کلمتین الی الاخرى, کہ کلام وہ لفظ ہے جو متضمن ہو دو کلمتین کو بسبب اسناد, اور اسناد ایسا اسناد جو متضمن ہو حاصل. اسناد کا معنی کرتے ہیں کہ اسناد کیا چیز ہوتی ہے میاں, اسناد کا معنی کرتے ہیں کہ اسناد کیا چیز ہوتی ہے. اور علامہ جامع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نسبت احد الکلمتین ایک کلمہ کا دوسرے اسناد احد الکلمتین الی الاخرى بحیث تفید المخاطبہ فائدۃ تامۃ, کہ اسناد نسبت دو کلمتین کے ایک کلمے کی نسبت ہو دوسرے کلمے کی طرف ہو, یہ نسبت عام ہے حقیقتا ہو یا حکمن ہو الاخرى دوسرے کو بحیث دوسرے کلمے کی طرف اس طریقے سے تفید المخاطب فائدہ تامہ, کہ مخاطب کو فائدہ تامہ دے. ہاں فائدہ تامہ اس کو کہتے ہیں کہ متکلم کا ثبوت اس پر صحیح ہو اور مخاطب منتظر نہ رہ جائے مسند یا مستقل لے گئے. آج جیسے انتظار مسند کے لیے یا مسند لے کے لیے ہوتا ہے ایسا انتظار ذرا ہے. اگر دوسرا انتظار ہو جیسے مفعول بھی کا انتظار ہو تو مفعول بھی کا ہو حال کا ہو تمیز کا ہو تو خیر ہے, وہ اس کے منافی نہیں ہے. لیکن مسند یا مسند لے کا انتظار نہ ہو. اچھا سانے والے رحمت نبی تاریخ کلام میں جنس اور فصل بتاتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ فقول ہما مصنف علیہ رحمت کا ما تضمن کلمتین, یہ جو ما ہے جنس ہے عام ہے عام ہے بمنزل جنس ہے. چلو تناول المحملات والمفردات, یہ محملات اور مفردات سے
سب کو شامل ہے. ہاں کیونکہ ماں سے مراد لفظ لیا تھا نا, تو لفظ تو میاں محمل بھی لفظ ہے اور مفرد بھی لفظ ہے, کبھی کلامی غیر کلامی سب الفاظ ہیں, تو لہٰذا یہ ماں جو ہے لفظ کے اعتبار سے یہ سب کو شامل ہے, یہ بمنزل جنس. اچھا آگے فقولو, بس اس کا اول ما یتناول, جو ما یتناول المهملات یہ شامل ہوتا ہے مهملات کو والمفردات, اور مفردات کو والمرکبات الکلامیہ, والمرکبات الکلامیہ کو والغیر الکلامیہ کو والمرکبات غیر کلامیہ کو. یہ تو جنس ہو, یہ تو جنس ہو گیا. آپ اصول بتاتے ہیں, اصول اعتراضیہ بتاتے ہیں, جو بے قید تسمنا, جو مادن علیہ رحمت نے کلام کی تعریف میں تسمنا قید لائی تھی, تو تسمنا قید سے تزمن کلمتین, تزمن کلمتین خرجت المهملات والمفردات, مهملات اور مفردات نکل گئے تعریف کلام سے. کیوں مهملات کیوں نکلے؟ جو کلمہ نہیں ہے. ہاں وہ کلمہ نہیں, کیونکہ کلمہ تو لفظ موضوع کو کہتے ہیں نا. اچھا اور مفردات کیوں نکلے؟ کہ وہاں دو کلمے نہیں ہیں, کلمتین تثنیہ ہے نا, تو مفردات میں دو ہوتے ہیں. اچھا تو وہ دو نہیں ہیں. چلو جی, وہ قید الاسناد علامہ ابن حاجب صاحب نے اسناد کا قید لایا تھا تاریخ کلام میں, تو وہ قید الاسناد اسناد کے قید سے خرجت المرکبات الغیر کلامیہ, تو مرکبات غیر کلامیہ نکل گئے. وہ مرکبات جس میں اسناد نہ ہو, جن میں اسناد نہ ہو. تو اب اسناد نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ کلام تو نہیں بن سکتا, تو مرکبات اگر ہو بھی صحیح تو کلام تو نہیں ہے. چلو یہ وہ نکل گئے, جیسے غلام زیدن یعنی مرکب اضافی, رجل فاضل مرکب توصیفی, یہ مرکبات تو ہیں. ہاں لیکن چونکہ مرکبات تامہ تو نہیں ہے, یعنی کلامی مرکبات نہیں ہیں, نکل گئے. و بقیت المرکبات الکلامیہ تو سوان کانت خبریتا مثل ضربت و زید قائم او انشائیت, اب ہمارے پاس مرکبات کلامیہ رہ گئے تھے. ہاں مرکبات کلامیہ میں جملہ اسمیہ بھی داخل ہے, فعلیہ بھی داخل ہے. ہمیں آئیے ضرب, جیسے ضرب زید فعلیہ, ضربت ہند پھر فعلیہ, زید قائم اسمیہ. ہمیں آئیے, لیکن یہ فعلیہ کی دو مثالیں کیوں دیے؟ ضرب زید یہ بھی فعلیہ ہے نا, تو ضربت ہند بھی فعلیہ ہے. ہاں جملہ فعلیہ کی دو مثالیں دیے نا, تو مثال تو ایک کافی ہوتی ہے مصنوع کی وضاحت کے لیے, تو یہ دو مثالیں اس لیے دی ہیں میاں کہ کبھی فاعل مذکر ہوگا تو کبھی فاعل مؤنث ہوگا, تو فاعل مؤنث حقیقی ہو تو پھر فعل میں علامت تانیث لانا ضروری ہے, جیسے ہندن ہے. چلو مرکبات انشائیہ, ہاں امر کی مثال ہے پہلی, دوسری نہی کی مثال ہے. یہاں پر اعتراض ہوتا ہے مصنف علیہ رحمت اس کا جواب بھی دیتے ہیں, وہ اعتراض یہ ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ جملہ خبریہ میں تو دو کلمات ہیں, لیکن جملہ انشائیہ میں تو دو کلمات نہیں, جیسے صرف ولا تصرف. ہاں تو شارع علیہ رحمت نے اس کا جواب دیا کہ فإن کل واحد منہما, اضرب اور لا تضرب بھی تضمن کلمتین, یہ متضمن ہے کلمتین کو, لیکن کلمتین عام ہیں, احداهما منفوذۃ, ایک اس میں منفوذ ہے والاخرى منویۃ, دوسرا منوی ہے. یعنی ایک تو منفوذ ہے دوسرا مستتر ہے, وہ ایک کے اندر اضرب کے اندر وہ انتا ہے نا, لا تضرب کے اندر بھی انتا ہے, تو اس کو منوی کہہ دیا, منوی نیت میں ہے یعنی مستطر ہے. مفید المخاطب فائدہ تام متن, یہ فائدہ دیتے ہیں مخاطب کو فائدہ تام. یہاں پر اعتراض ہوتا ہے لا تصرف میں, کہ لا تصرف میں تو دو کلمے ہیں, وہاں منوی لانے ذکر کرنے کا ضرورت نہیں ہے, تو
اس کا جواب یہ ہے کہ کلمتین سے مراد ہمارا ہے کہ کلمہ مستند ہو دوسرا مستند لے ہو یا یہ ہر نہ مستند ہو یا نہ مستند لے ہی ہے. لا لا تو لا تو ہے اس میں لیکن لا کیا چیز ہے؟ وہ تو نہ مستند ہے نہ مستند ہے اس لیے اس کا اعتبار نہیں ہے, وہ تابع ہے. کیا ہے؟ ہاں یہ جو تضریب ہے نا اس کا تابع ہے لا, تو لا تضریب دونوں ملا کر ایک کلمہ بن گیا, ایک نہیں کا صیغہ بن گیا نا. اچھا ہو گیا. چلو مع انها مركبات لكنها في حكم الكلمه المفرده اعني قائما ام ودخل فيه ايضا مثل جسد مهمل وذات مقبول زيد مع ان المسند اليه فيهما مهمل ليس بكلمه فانه في حكم هذا اللفظ. اچھا وحيث كانت الكلمتان اس عباره سے علامہ جامی رحمتہ اللہ علیہ ایک اعتراض کا جواب دیتا ہے. دیتے ہیں دیتا ہے نہیں ہاں دیتے ہیں ادب کلمات ہوئے ہاں ہیں ہاں دیتے ہیں ہے نہیں ہے بیاد مفرد دبار رضی خواب. چلو ہاں آپ نے جو تعریف کیا ہے کلام کا کہ ماں تزن کلمتین تو زید ابو قائم اور زید قام ابو اور زید قائم ابو یہ کلام ہے, لیکن آپ نے جو تعریف کیا ہے وہ تعریف اس امثال پر صادق نہیں ہوتے, اس لیے کہ یہ کلمتین نہیں ہے. اس میں تو کلمات ہیں کلمات. تو علامہ جان رحمۃ اللہ علیہ نے یعنی خبر جو مرکب ہے اس میں تو مؤول ہے مفرد کلمہ. کیسے؟ قائم الارض. ہاں زید قائم الارض. زید ابوہ قائم کا کیا مطلب؟ ہاں یعنی مضمونی جملہ نکال دو, یہ جو ابوہ قائم ہے نا یہ تو جملہ ہے نا پورا, تو اس کا مضمون نکالو. قائم الاب تو بس اب تو وہ مفرد ہو گیا نا. چلو ہاں کہ حقیقتاً دو کلمے ہوں یا حکمن دو کلمے, جب یہ تعمیم ہو گئی تو اس تعمیم کا فائدہ کیا ہوا؟ ہاں یہ داخل ہو گئے. فَإِنَّ الْأَخْبَارَ فِيهَا مَا أَنَّهَا مُرَكَبَاتٌ اگرچہ اخبار اس میں ان جملوں میں خبر جو ہے اگرچہ وہ مرکبات ہے لیکنها فی حکم الکلمۃ المفردۃ. ہاں لیکن مفرد کلمہ کی حکم یعنی حکمن ایک کلمہ ہے, حکمن وہ مفرد ہے. قائم الارض. ہاں چلو تو اس پر ایک اعتراض اور ہوتا ہے کہ یہ بعض التاویل بھی دو کلمے حکمت نہیں بلکہ تین حقیقتاً ہے زید قائم الارض. تو اس کا جواب یہ ہے کہ زید قائم اور الاب یہ تین کلمے ہیں نا. تین کلمے. جواب یہ ہے کہ یہ مضاف الیہ یہ قید ہے مضاف کے لیے اور مقصود بالنسبت نہیں. ہاں مقصود بالنسبت یہ صرف مضاف ہوتا ہے مضاف ہوتے ہیں تو حکم مضاف الیہ پر نہیں لگتا مضاف پر لگتا ہے. ہاں اس لیے یہ دو کلمے.
کر. چلو آگے. وہ دخل فی ایزن ایزن مسلم جیسا کنو ملوم. اس عبارت سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ اور اعتراض کا جواب دیتے ہیں. اعتراض یہ ہے کہ جیسا کنو ملوم و دیزن محمد مقلوب زید یہ دو کلام ہے, لیکن آپ نے جو تعریف کیا ہے یہ اس پر صادق نہیں ہوتے. اس لیے کہ کلمہ اور ہے کہ لفظ مزید ماننا مفرد ہے اور اس جملوں میں جیسا بول اور دیزن یہ ہو غیر کلمہ ہے. یہ محمل ہیں, محملات ہیں, تو کلمہ کے لیے تو وضع ضروری ہے نا. تو یہاں وضع ہے تو یہ تو کلمہ ہی نہیں ہے. تو تم نے تو کہا تھا کہ ماتا من کلمہ تے نہیں بل اسلام کے دو کلمے تو اس میں ہو, تو یہاں تو دو کلمے نہیں ہیں. سمجھ آ گئی ہے؟ یہاں تو ایک کلمہ ہے بس. کیا فإنه في حكم هذا اللفظ. کیا جواب دیا؟ یعنی مطلب یہ کہ باعتبار ذات اگر اس کو لیں گے نا تو ٹھیک ہے, پھر تو یہ محملات ہیں, تو ذات کے اعتبار سے تو کلمہ نہیں ہے. لیکن اس کلام میں, اس کلام میں یہ مؤول ہے. جیسا قن کے معنی کیا؟ ہاذہ الکلمۃ, ہاذہ تو یہ ہاذہ الکلمۃ, یہ تو موضوع ہے, لفظ موضوع ہے. آئی سمجھ میں؟ صاحب المفصل حيث قال الكلام هو المركب من كلمتين اسندت احداهما الى الاخرى, وان مسلم بان الكلام هو ذرب والمتعلقات خارج عنه, متعلقات والمتعلقات خارج عنه, خارجة عنه, خارجة عنه. اس عبارة سيد علامة جابر رحمة الله عليه اعترض ایک اعتراض کا جواب ہے. اعتراض یہ ہے کہ آپ نے پہلے جو مثالوں پر جو اعتراض ڈھونڈ دیا, آپ نے اس کا جواب تعمیم کلمتین پر دے دیا کہ حقیقی ہو یا حکمی ہو. تو ضرب زیدن قائمن یہ کلمات ہیں, لیکن نہ حقیقتاً دو کلمے ہیں نہ حکمن دو کلمے. یہ تو مطلب ضرب, تو دیکھو اب ضرب تو وہ فعل پائل زیدن مفعول بھی قائمن فائل سے یا مفعول بھی سے حال, تو یہ تو سمجھو چار کلمے ہیں, چار کلمے. تو یہ تو دو کلمے تو نہیں ہے, نہ حقیقتاً ہے. چلو جی, تو اس کا جواب یہ ہے کہ علامہ ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ نے کلام کا جو تعریف کیا ہے کہ ما تضمن من کلمتین, تو اس نے فقط کے ساتھ مقید نہیں کیا ہے کہ صرف دو کلمے. ہاں, اس نے کلمتین کو مطلق چھوڑ دیا, کلمتین کو. تو جب کلمتین کو مطلق چھوڑ دیا تو اب اس میں دو کلمے تو اقل قلیل دو کلمے ہونے چاہیے, زیادہ کا کوئی سلب کیا انہوں نے؟ ہاں, تو جب زیادہ کا سلب نہیں کیا تو اگر زیادہ ہوں تو اس تعریف کے منافی نہیں ہے, یعنی یہ تعریف پھر بھی اس کے اوپر صادق آتی ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا. ہاں, یہ تو بھی مجموعی کلام ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہاں دو کلمتین تو واقع ہے نا, تو زیادہ اگر واقع ہو جائے تو واقع ہو جائے, کوئی بات نہیں, اس میں تو کوئی خرابی
لازم نہیں آتی ہے. چلو آگے. یہ ظاہر کا لفظ کیوں کہہ دیا؟ دیکھو اعلم ان کلام المصنف رحمہ اللہ ظاہر سے. جواب دے شیخ. پیر جی سے جواب دے شیخا. انوارا تاثار راسے اس کو سوکھ راسو سبق پہ ٹائم رہا تھا وقت. جواب نظر جی ظاہروں نے اری ہوئے شیخا. ظاہر ہے وہ تو اس کا لغوی معنی ہے, وہ تو اندھے کو بھی آتا ہے. وہ تو تقریر کر دی نا اس نے, میں تو ظاہر ان کی وجہ پوچھ رہا ہوں کہ ماتن علامہ جامی نے ظاہر ان کا لفظ کیوں استعمال کیا. تو شیخا جس صورت میں تو ماتم نے کلمہ دین فقط لیتے ہیں تو اس میں یہ ظاہر ہے کہ فقط کدھر ہے دین مطلق لیتے ہیں, ماتم نے کلمہ دین مطلق لیتے ہیں. تو اس صورت میں ظاہر ہے کہ ضرب تجرب قائمند یہ سارے مجموعی کلام ہیں. تو ظاہر کو ظاہر کیوں کہہ دیا؟ ظاہر کہنے کی وجہ کیا ہے؟ وقار ظاہر کیوں کہا؟ خان یہ ٹور ہے بھائی. ظاہر اس لیے کہا کہ اس مفہوم میں یہ مصنف کا کلام ظاہر ہے. کس مفہوم میں؟ کیا اگر کلمات زیادہ بھی ہو جائیں تو ما تضمن کلمتین والی تعریف جو ہے یہ اس کا شمول اس کو ظاہر ہے. اس کا شمول ظاہر ہے. تو اس ظاہر کے لفظ سے اشارہ کر گئے کہ اس مصنف کی تعریف میں ایک احتمال اور بھی ہے. وہ احتمال کیا ہے؟ کہ فقط مراد ہو یہاں پر ما تضمن کلمتین فقط. سمجھائی؟ یہ مراد لیا جائے تو پھر تو ان امثال کو شامل نہیں ہوگا نا. تو یہ احتمال یہاں پر ہے کہ کوئی یہ کہے کہ ماتن کی تعریف میں فقط کی قید مضمر ہے, موجود ہے, لیکن وہ فقط والی قید کو وہ اس احتمال کو ماننا ظاہر نہیں ہے. اور یہ بغیر احتمال کے ظاہر ہے, فقط کے بغیر ظاہر ہے, کیونکہ ماتن کے کلام میں صراحتاً کوئی فقط ہے نہیں ہے تو یہ ظاہر ہے. لیکن فقط کا احتمال تو اس میں ہے لیکن ظاہر نہیں ہے وہ احتمال. سمجھا گئی؟ یہ اس لیے اس کو ظاہر کہہ دیا, اشارہ کر دیا اس احتمال کی طرف. چلو جی. تعریف جو صاحب فصل نے کیا ہے اس نے تعریف کیا ہے کہ الکلام هو المرکب من کلمتین. کلام وہ ہے جو مرکب ہو دو کلموں سے,
اس ملت احدا ہما علت اخرى، ایک کلمہ کی اسناد ہو گیا دوسرے کلمے کی طرف فَإِنَّهُ صَرِيحٌ فِي أَنَّ الْكَلَامَ هُوَ ظَرَفُهُ، تو یہ تعریف یہ صریح ہے کہ کلام صرف ظرفتو ہے، ضربتُ زیدًا قائمًا، اس مجموعے کے اندر کلام صرف ضربتُ ہے۔ صاحب مفصل کی تعریف دیکھیں، یہ کیوں؟ یہ صریح ہے، ضرب ایک کلمہ ہے اور دوسرا کلمہ، ہاں، اور ضرب کا نسبت ہو گیا ہے ضمیر کی طرف، ٹھیک ہے، تو دو کلمے ہو گئے اور ایک کلمہ کی نسبت دوسری طرف، ٹھیک ہے، لیکن یہ کیوں صریح ہے اس بات میں کہ یہاں ضربتُ کلام ہے؟ یہ کدھر سے آپ کو پتہ لگ گیا کہ صاحب مفصل کے نزدیک ضربتُ کلام ہے اور زیدن اور قائمن کلام میں داخل نہیں ہے بلکہ یہ اس کے متعلقات ہیں؟ اس لیے کہ صاحب مفصل نے جو تعریف کیا ہے کا احتمال نہیں، شیخ یہ کدھر سے پتہ لگ گیا کہ صاحب مفصل کے نزدیک کلام منحصر ہے دو کلموں میں؟ کلام منحصر ہے دو کلموں میں، اب تو میں نے بتا دیا، کدھر سے پتہ لگ گیا؟ چل اور زی کلمتین، یا کلمتین تو متن نے بھی کہا تھا، ابن حاجب نے بھی کہا تھا، مثلا میں نے کلمتین تو کیا ہو گیا؟ وہاں بھی بالاسناد تھا، ماتن کے کلام میں بھی تو بالاسناد ہے نا، تو بالاسناد کا معنی یہی ہے نا کہ اس نے اتحدہ ہوا الاخرى، یار تم لوگ مطالعہ نہیں کرتے ہو، کتاب دیکھتے نہیں ہو نا، دیکھو صاحب مفصل نے ایک ضمیر فصل لائے ہیں یہاں پر، الکلام هو المرکب، الکلام تو ضمیر فصل کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ حصر، کہ مسند الیہ کا حصر ہے مسند میں، مسند الیہ کا الکلام کیا ہے؟ مسند الیہ، مسند کون ہے؟ المرکب، ہاں، من کلمتین، کہ کلام صرف اور صرف وہ ہے جو دو کلموں سے مرکب، تو کلام منحصر ہو گیا کس میں؟ دو کلموں، یہ ہوا کی ضمیر کے لانے کی وجہ سے یہ انحصار کا پتہ لگ گیا، اگر ہوا کی ضمیر یہاں نہ ہوتی نا تو پھر تو حصر کا فائدہ نہیں تھا، سمجھ گئے ہو؟ تو اس لیے مفصل کے کلام سے، صاحب مفصل کے کلام سے یہ پتہ لگ گیا کہ ضربتُ کلام ہے بس، باقی یہ جو دوسری زیدن اور یہ قائمن یہ کیا چیزیں؟ یہ اس کے متعلقات ہیں، یہ کلام سے خارج ہے، یہ ان کے نزدیک کلام میں داخل نہیں ہے، ماتن کے نزدیک تو کلام میں داخل ہے، ان کے نزدیک داخل نہیں ہے، آئی سمجھ میں؟ اچھا، اور یہاں تک دیکھا ہے؟ زیادہ دیکھا کرو اس کو، ٹھیک ٹھاک دیکھا کرو۔